ومن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم, علم آ جانے کے بعد بھی اگر کوئی کٹ حجتی کرے, بحث مباحثہ کرے, تکرار کرے, ضدیت کرے, تو پھر مباحلہ ہوگا. اللہ کو ضدی لوگ پسند نہیں ہیں, اللہ کو ہٹ دھرم لوگ پسند نہیں ہیں, اللہ کو ابناء الدلیل پسند ہیں. دلیل کو مانو, دلیل دو یا دلیل لو. خبردار, میں اپنے بچوں اور جوانوں سے عرض کر رہا ہوں کہ کسی پر کوئی بات بغیر دلیل کے نہ کرو, نہ کسی پر اعتراض بغیر دلیل کے ہو. ویسے بھی مہذب قوموں کی نشانیاں کچھ اور ہیں, بلکہ میں یوں کہہ دوں کہ تین لوگوں کو تو مولا علی کا نام ویسے بھی نہیں لینا چاہیے. ایک ایک تین لوگوں کو مولا علی کا نام نہیں لینا چاہیے. ایک بزدل کو, بزدل کا کیا تعلق علی کہنے سے. دوسرا کنجوس کو, کنجوس کو مولا علی کا نام نہیں لینا چاہیے. اور تیسرا تنگ نظر, گھٹے ہوئے دماغ کا شیعہ نہیں ہوتا. تنگ نظر, بزدل تو علی کا چاہنے والا ہوتا نہیں ہے. ایک صاحب کہنے لگے, ہم نے بہت سنی دیکھے ہیں جو شیعہ ہوئے ہیں. میں نے کہا, میں نے بہت شیعہ دیکھے ہیں جو سنی ہوئے ہیں. کہنے لگے, مولانا آپ نے کہاں دیکھ لیے؟ میں نے کہا, ہماری 21ویں گریڈ کے افسران یہ ہمارے پاس سیاستدان جب چاہتے ہیں ہاتھ باندھ لیتے ہیں. تمہیں شرمندگی ہے کہ علی کا نام لینے سے؟ سینہ چوڑا کر کے کہو کہ علی کے ماننے والے ہیں.